देर आए दुरुस्त आए, चले आए तो सही, चलो ये कपड़े पहने मारिया बी के दिए हुए, थोड़ी सी यकजहती का इजहार कर ही दिया। लेकिन जी कब किया, जब छितरोल हुई। इंस्टा पे जैसे ही पलवशा मैडम रील लगाती हैं तो ऐसी छितरोल होती है, ऐसी छितरोल होती है। और लोगों ने ऐसा आईना दिखाया, मैं कहती हूँ कि रिएक्शन वालों को भी पीछे छोड़ दिया है। और उसके बाद एक और मायानाज शख्सियत जो हैं वो इरशाद फरमाती हैं कि भाई जिनको अपने ख़ानदान वालों का, जिनके दिल में दर्द नहीं है, वो फ़लस्तीन का दर्द क्या रखेंगे। और बड़ी एक अच्छी बात की कि अगर इनको बोल दिया जाए ना कि भाई तुम लोग चैटियाँ इकट्ठी करो या फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाओ, तो तुम्हें जो है ये फ़ायदे हासिल होंगे, तुम्हें इतना इतना जो है उसमें से कमीशन दिया जाएगा और तुम्हारे चैनल्स को प्रमोट किया जाएगा, तो ये सब फ़लस्तीन के लिए एक ज़ुबान हो के आवाज़ उठाएंगी। लेकिन बेचारी डरती हैं, इनको पता है कि अगर हमने ज़्यादा बोल दिया तो शायद हमारा रोज़ी रिज़्क बंद हो जाए, क्योंकि इनका ईमान बहुत कमज़ोर है और इनको अल्लाह की ज़ात पे बिल्कुल भी भरोसा नहीं। तो मुहतरमा ने लगा दिया जी, स्टोरीज़ लगा दी इंस्टा पर स्टोरीज़ लगाई। जब खूब छितरोल हुई, जब खूब आईना दिखाया लोगों ने, उसके बाद मुहतरमा को होश आया। चलें होश आ तो गया, आया उस पर तो मैं कहूँगी कि अच्छी बात है, चलो आया तो सही ना, ख्वाब गफलत से जागी तो सही ना। लेकिन क्या ही अच्छा होता कि दिल से करती। अब लोगों की छितरोल के बाद किया भी तो साफ नज़र आ रहा है कि भाई ये तो सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए कर रही हैं। बहरहाल चलें, जो भी कर रही हैं अच्छा कर रही हैं। आज बात करते हैं जी, पूरा माह रमज़ान जोड़े ज्वेलरी दिखाने वाली खातून इंस्टा पे एक रील लगाती हैं जिसमें वो कहती हैं कि काश हमारी ज़िंदगी जो है वो इंस्टाग्राम की रील की तरह होती। तो मैं कहती हूँ कि ये वो जनानी है, एक वो औरत है जिसके बारे सही किसी ने किया है कि हज़ारों ख्वाहिशें हैं ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, हाय हाय दम निकले हैं। तो बात कर रही हूँ जी पलवशा कुक्स की। आज बात करते हैं कि भाई आज हमारी प्यारी पलवशा कुक्स के दिल में गज़ा के लिए मोहब्बत जाग उठी और पूरा रमज़ानुल मुबारक जोड़े दिखा दिखा के लोगों को इतना परेशान किया, इतना परेशान किया कि आखिर अवाम फट पड़ी है। अवाम दे मैं कहते सबर दे पैमाने लबरेज हो गए, लोग की फट पड़े तो लोग की फिर जो गल्लां सुनाइयां ना, मैं कहनी हाय हाय हाय, रिएक्शन वाले ने तो पिछे ही छड़ दिता। तो मैनू लगता है कि बाजू ਨੂੰ ਹੁਣ ਟਕੋਰ ਹੋਈ ਹੋਏਗੀ। ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਵਾਲੇ तो ਜਦੋਂ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਬੜੀਆਂ ਕੋੜੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿन ਜਦੋਂ ਫੋਲੋਵਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ तो फिर कोई होर राह नहीं होंदा। अगों जवाब नहीं दे सकते बंदा। तो फिर बंदा की करता है, फिर आके इंस्टाग्राम ते उरे परे स्टोरियां गज़ा दे हक च फिर आवाज़, तो फिर कपड़े पा के आ जाना, यकजहती का इजहार। तो आज बात करते हैं जी, इतने दिनों से मतलब कि आपको पता ही है कि एक खून की होली खेली जा रही है और ये इतनी इतनी सेलिब्रिटीज़ हैं और इनकी बात, इनकी आवाज़ कुछ असर रखती है, लेकिन खामोशी मुँह पे ताले। ठीक है, एकदम से होश कैसे आया। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। और जो जैसे मैंने कहा कि एक और भी मायानाज शख्सियत है जिन्होंने आज बड़े बड़े सच बोले हैं, उस पर भी बात करेंगे। तो वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाली है। चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक और शेयर करना है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज अगर सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को ये बोल दिया जाए ना कि आप गज़ा के हक़ में एक मुहिम चलाएं, उनके लिए आवाज़ उठाएं और उनके लिए आप जितना कर सकते हैं करें, तो आपको ये बेनिफिट मिलेंगे। ठीक है, आपको जो आप फ़ंड रेजिंग करेंगे उसमें भी आपका हिस्सा होगा, उसके अलावा आपके चैनल को भी प्रमोट किया जाएगा। इसके अलावा आपको फिर सूट भी दिए जाएंगे मारिया बी के, क्योंकि मारिया बी बहुत ज़्यादा फ़लस्तीन के लिए काम करती हैं, तो वही सूट देंगी। बाकी उससे तो कोई उम्मीद नहीं मैं रख सकती कि कोई और सूट देगा। तो फिर आप देखिएगा कि यहाँ सब उठ के बैठ जाएंगे। अभी हाल ही में कुछ अर्सा पहले एक शायद दुबई वालों ने या सऊदी अरब वालों ने एक फ़लस्तीन के लिए कुछ जो है वो मतलब किया था, मुझे नहीं पता उन्होंने क्या उनके लिए अच्छा काम किया था। तो उन्होंने इन्फ्लुएंसर्स को हायर किया, मतलब कि वो कि आके बताएं कि हम लोग क्या फ़लस्तीन के लिए कर रहे हैं। तो डकी साहब जो हैं उनको उन्होंने चुना, जिन्होंने आज तक कभी हमने नहीं देखा कि उन्होंने कभी अपने मुसलमान बहन भाइयों के लिए हमदर्दी के 2 लफ्ज़ बोले हों। लेकिन जब उनको पैसे दिए गए, जाहिर बात है प्रमोशन ही थी वो भी एक, तो उसके बाद उन्होंने फिर वो तारीफ़ों के पुल बांधे। अब मुझे नहीं पता वो सऊदी हुकूमत की प्रमोशन थी या कि दुबई वालों की। तो वहाँ पे आके मोहतरम जो है उनका दर्द जाग उठा
تو اتنے منافق ہیں یہ لوگ، اتنے منافق ہیں یہ لوگ، یہ ڈر کے مارے باہر ممالک میں جائیں نا تو نام نہیں لیتے اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے حق میں جو قتل عام ہو رہا ہے اس پر آواز نہیں بلند کرتے، خاموش رہتے ہیں۔ کیوں کہ بھئی ساڑھے چینل نہ ڈیلیٹ ہو جان، ساڑھے انسٹاگرام آئیڈیاں نہ ڈیلیٹ ہو جان، ساڑھے ٹک ٹاک نہ ڈیلیٹ ہو جائیں۔ یہ اس قدر منافق لوگ ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ کبھی پلوشہ جی کو غیرت نہیں آئی کہ اپنے آپ کو انہوں نے کچھ کیا ہو۔ یہ ایک دو بار فنڈ ریزنگ کی وہ جو ریلی ہوتی ہے اس میں بھی گئی تھی، تو اس میں بھی ان کو انوائٹ کیا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اب انہوں نے اگر ایک انسٹا پہ انہوں نے لگائی ہیں، ٹھیک ہے، کچھ سٹیٹس وغیرہ لگائے ہیں، ریلز لگائیں، پتہ نہیں کیا، تو وہاں پر بھی انہوں نے یہ جب ان کی چھترول ہوئی ہے نا، اچھا خاصا لوگوں نے ان کو سنایا ہے، صحیح ان کی درگت بنائی ہے، ان کو اتنا خوف دلایا ہے کہ بھئی تو بی بی تو دنیا دے اتنے کی لین آئی ہیں، صرف تیرا ایک کیوں کام ہے، سوٹ سوٹ بوٹ بوٹ سوٹ بوٹ، اور دنیا زندگی کا کوئی مقصد ہی نہیں رہ گیا۔ کچھ میں کہتی ہوں کچھ خدا کا خوف ہوتا ہے یار، ایک زندہ بندے کو کتنا کچھ چاہیے ہوتا ہے، 3 ٹائم کھانا ہے، وہ کھانا تو ایک سادہ، میں کہتی ہوں کہ وہ ایک بادشاہ کو کسی نے غریب نے اپنے گھر بلا لیا، تو انہوں نے کہا کہ بادشاہ سلامت کھانا پک رہا ہے، ان کے سامنے انہوں نے کچھ اناج ٹائپ کوئی اس طرح چیز رکھ دی، چنے یا اس طرح کچھ انہوں نے رکھ دیا، تو وہ بادشاہ سلامت کھاتے رہے، ان کو جو بھی بھوک ستا رہی تھی، وہ اس طرح کا کوئی تھی اناج ٹائپ چیز، تو وہ کھا کے انہوں نے پیٹ بھر لیا۔ اب طرح طرح کے کھانے جب بادشاہ سلامت کے سامنے رکھے گئے تو بادشاہ سلامت فرماتے ہیں کہ بھئی میرا تو پیٹ بھر گیا ہے، ٹھیک ہے۔ جب بھوک ختم ہو جائے انسان کی تو آپ کے سامنے مطلب جتنی اچھے کھانے پڑے ہو نا وہ آپ کو اچھے نہیں لگتے، ٹھیک ہے۔ یہ ذائقہ صرف زبان تک ہوتا ہے، پیٹ صرف جو ہے نا وہ یہ نہیں کہتا کہ مجھے طرح طرح کے ذائقے والوں کھانے چاہیے، پیٹ صرف کہتا ہے کہ میری بھوک مٹے۔ تو بھوک ہم سادہ غذا سے بھی مٹا سکتے ہیں، اور یہ لباس جو ہے یہ ہمارا جسم ڈھانپنے کے لیے ہے، ٹھیک ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ ہم اس کے اوپر اپنا لاکھ روپیہ لگا دیں۔ کیا یہ اچھا ہو کہ ہم اگر سوچ کے بیٹھے ہیں کہ ہم نے 5 سوٹ بنانے ہیں ہم 3 بنا لیں، ہم نے 10 بنانے ہیں ہم 5 بنا لیں، اور ہم اس میں سے جو ہمارے باقی پیسے ہیں 5 سوٹ کے وہ ہم کسی غریب کا بھلا کر دیں، پر نہیں جی، ساڑھی تو خواہش ہم کچھ نہیں ہے۔ ابھی کسی نے ان محترمہ سے پوچھا کہ بھائی یو کے میں تو اتنی جگہ ہی نہیں ہوتی، الماریاں ہی نہیں اتنی ہوتی جتنے آپ ہمیں کپڑے دکھاتی ہیں، آپ نے تو ہمارا دماغ خراب کر دیا ہوا ہے۔ کیا دنیا میں آنے کا مقصد بس صرف یہی ہے ہمارا کہ ہم آئیں اور یہاں پہ کھائیں پیئیں موج مستی کریں، کپڑے پہنیں اور طرح طرح کا کیا کہتے ہیں خوبصورت لباس زیب تن کریں اور مر جائیں بس؟ یار تم لوگوں کو آخرت کیوں نہیں یاد؟ تم لوگوں کو تمہارے اندر خوف خدا کیوں نہیں ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آتی۔ پیسہ انسان کو میں کہتی ہوں کہ اتنا غافل کر دیتا ہے، اتنا غافل کر دیتا ہے نا، اور یہ ہمارے انفلوئنسرز ٹک ٹاکر سب کے سب اس پیسے کے پیچھے اپنی آخرت اور دنیا دونوں تباہ کر رہے ہیں۔ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جو غزہ کے مسلمان ہیں نا وہ زندہ لوگ ہیں، وہ زندہ لوگ ہیں، وہ مر کے شہید ہو کے بھی زندہ ہیں، ٹھیک ہے، اور ہم زندہ جو ہیں مردہ ہیں، ہم مرے ہوئے لوگ ہیں، اصل میں ہم مردہ لوگ ہیں۔ انہوں نے تو راہ حق پر اپنا جنہوں نے جانیں وار دی ہیں وہ تو سیدھے جنتی ہیں، اور یہ دنیا رہنی تھوڑی ہے۔ غزہ نہیں ختم ہوگا، فلسطین نہیں مٹے گا، غزہ نہیں مٹے گا، اس سے پہلے قیامت آئے گی اور ہم مٹیں گے، ٹھیک ہے نا۔ باقی شہر جو ہیں وہ نیست و نابود ہوں گے، یہ دنیا جو ہے یہ مٹے گی، غزہ فلسطین کبھی بھی نہیں مٹے گا، اور یہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے کہ وہ اپنے بندوں کی 1 سیکنڈ میں مشکل آسان نہ کر دے، لیکن اس کے پیچھے بھی میرے رب العزت کی کوئی حکمت ہے، ٹھیک ہے۔ اور وہ لوگ ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ دنیا عارضی ہے، یہاں پہ ہم نے کتنے دن رہنا ہے، اور ان کا ایمان اتنا پختہ ہے، اتنا پختہ ہے، اتنا پکا ہے، ان کو پتہ ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے جنت اپنی زندگی میں دیکھ لی ہے، کھلی آنکھوں سے دیکھ لی ہے، اسی لیے شہادت کو گلے لگاتے ہوئے ان کو کوئی رنج و غم نہیں ہوتا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ہم نے جہاں ہمیشہ رہنا ہے وہاں ہماری زندگی جو ہے وہ کتنی حسین ہوگی۔ تو جنہوں نے کھلی آنکھوں سے جنت دیکھ لی ہو وہ کیسے نہ شہادت کو گلے لگائیں، اور ہم مردہ لوگ ہم اپنی اس دنیا کو بھی جہنم بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور ہم اپنی آخرت کو بھی جہنم بنا رہے ہیں۔ اپنی عورتوں کو نمائش کا ذریعہ بنا کر پیسہ کمانا، اس سے میں کہتی ہوں گھٹیا کام اس دنیا میں نہیں ہے۔ اب اپنوں نے بھی جی سنا دیا ہے، اپنے بھی کہہ رہے ہیں کہ جب اپنوں کی فکر نہیں تو غزہ فلسطین کی کیا فکر ہوگی، اور اپنوں بھی انہیں بھی یہ بات سنا دی ہوئی ہے کہ بھئی جب ان کو بولا جائے نا کہ چاٹیاں اکٹھی کرو تمہیں فائدے ہوں گے، تو پھر یہ بھاگ کر آتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اشارہ کدھر تھا؟
سب جانتے ہیں، سب کو پتہ ہے، ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔